پہلا قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے راولپنڈی اور لاہور کی معروف شخصیات میاں محمد عتیق اور محمد صلاح الدین کو ایم کے ایم میں شمولیت پر مبارکباد پیش کی ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ کے مرکز 90 میں میاں محمد عتیق اور محمد صلاح الدین سے ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے الطاف حسین نے کہا کہ پنجاب میں آپ لوگوں کی شمولیت ملک بھر کے تحریکی ساتھیوں کے لیے تقویت کا باعث ہوگی۔ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا کہ لاہور تے راولپنڈی دی معروف شخصیات میاں عتیق تے محمد صلاح الدین دی ایم کے ایم دی شمولیت پاکستان دے استحکام لئی مبارک ثابت ہوئے گی۔ اے گل انہوں نے دوواں شخصیات دی ایم کے ایم دی شمولیت دے موقع تے لندن تو ٹیلی فونک خطاب کردیاں کیتی۔ الطاف حسین نے میاں عتیق تے محمد صلاح الدین کہا ہے کہ تہانوں حق پرستی تحریک دے شامل ہون تو بعد تانے وی سنن نوں ملن گے، پر تسی مایوس ہون دی بجائے ثابت قدمی نال حق پرستی دی جدوجہد جاری رکھیو۔